औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सूरह अनकबूत। आज अल्हम्दुलिल्लाह हम कुरान की 29वीं सूरह मुबारक का आगाज़ करने जा रहे हैं। अनकबूत, इसी सूरह मुबारक की आयत नंबर 41 में इस लफ्ज़ का तज़किरा हुआ है। इसी मुनासबत से अनकबूत कहते किसके हैं? मकड़ी को कहते हैं। इसी मुनासबत से इस सूरह मुबारक का नाम जो है वो रखा गया है। किसी भी सूरह मुबारक का नाम उसका सिर्फ नाम होता है, वो उसका अनवान नहीं होता। ये नहीं होता कि उसमें सारी चीज़ें उसके बारे में हैं। जानने के लिए किसी लफ्ज़ को जो है वो लिखा जाता है। सूरह मुबारक तकरीबन सन 5 नबवी में जो है ये नाज़िल हुई थी। ये वो दौर था जब जिस वक़्त अभी हिजरत हबशा शुरू नहीं हुई थी। कुछ लोगों ने इसको जो है वो मदनी कंसिडर किया है इस बिना के ऊपर कि यहाँ पे मुनाफिकीन का तज़किरा किया गया है। लेकिन यहाँ पे इस सूरह मुबारक में ये वो मुनाफिकीन नहीं है, ये वो मुनाफिकीन है कि जिस वक़्त सूरह मुबारक नाज़िल हो रही थी उस वक़्त इस्लाम लाने वाले कौन थे। पहले 1-2-3 सालों में तो मुशरिकीन मक्का ने इसको कुछ समझा ही नहीं कि ये तो बस ऐसे ही है, ये शुरू हो गया है, ये तो मट्टी बैठ जाएगी और बात ख़त्म हो जाएगी। लेकिन जब देखा कि फिर लोग जो है वो मुसलमान होने शुरू हो गए हैं, तो मुसलमान होने वालों में से जो ज़्यादा तादाद थी वो बेचारे गुलामों की थी, या वो गरीब गुरबा थे जो किसी की पनाह में जो है वो आ गए हुए थे यहाँ पे और आके रह रहे थे। अब गुलाम का तस्वर या उसकी ज़िंदगी ज़रा अपने जहन में लाइए, उसकी ज़िंदगी क्या होती थी। ये ऐसे ही है जिसी तरह हमने किसी गाय भैंस को या बकरी को लिया और उसको नकेल डाली और उसके बाद उसकी रस्सी पकड़ के हमने जाके किसी जगह पे बांध दिया उसको। अब उसके मालिक की मर्जी है कि उसको धूप में चाहे धूप में रखे, छाँव में चाहे छाँव पे रखे, उससे जो मर्जी काम ले। इसी तरह उन गुलामों का हाल था कि उन गुलामों को जो है वो इंसान तस्वर नहीं किया जाता था, जो चाहते उनसे काम जो है वो लिया जाता था। और गुलाम जो है वो अपने आका की इस हरकत के ऊपर कहीं पे कोई प्रोटेस्ट नहीं कर सकता था, कोई उसकी बात सुन नहीं सकता था, किसी जगह पे उसको जो है वो सू नहीं किया जा सकता था। अब इन हालात में जब कुल्ली इख्तियार जो है वो मालिक के पास है, उन हालात में अगर गुलाम जो है वो ईमान ले आता तो फिर उसके साथ जो हशर होता इन सूरह मुबारक में उसका तज़किरा जो है वो किया गया है। पर्टिकुलरली यहाँ पे मैं 2-3 जो है वो आपको बता दूं जिनके बारे में यहाँ पे जो है वो बात हो गई है। हज़रत यासर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत सुमैया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, यमन में इन्होंने हसाइयों से सुन रखा था कि एक नबी आने वाला है और उस नबी ने जो है वो यहाँ पे जो है फिर राज करना है। इसी चौक में जो है वो ईसाइयों से सुन के जो है वो वहाँ से जो है वो हिजरत की उन्होंने हबशा यमन से, और आके जो है वो अबू जहल के चचा के पास जो है वो रह गए। अबू जहल के चचा की पनाह में आ गए। अबू जहल का चचा जब दुनिया से चला गया तो फिर उसका वारिस जो है वो उसका वारिस अबू जहल हुआ। अब अबू जहल के पास रहने लगे। जिस वक़्त रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम की दावत दी तो पहले इस्लाम लाने वालों में से जो है वो ये थे। जब इस्लाम ले आए अबू जहल ने तो उनके ऊपर जो है वो जुल्मों के पहाड़ तोड़ दिए। अगर अब देखा जाए पहले शहीद इन दोनों को, ये शहीद होने का एजाज इन दोनों को हासिल हुआ। किस तरह हासिल हुआ कि दोनों टांगें बांध के ऊंटों को मुखालिफ सिमत में दौड़ा दिया गया, उनकी जुबान से कलमा उफ ना निकला। हज़रत सुमैया के जो नाजुक जगहों पे जो है वो बर्छियां जो है वो मारी गईं, उफ तक न किया उन्होंने। हज़रत यासिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, ये हम पढ़ चुके हैं पहले कि ये वो उन्होंने जो है उस वक़्त जान बचाने की खातिर जो है वो कहा कि मैं ये कलमा नहीं पढ़ता। तो यहाँ पे मुराद जो है वो शायद उनसे ली गई है, लेकिन अल्लाह ने इनकी बरीयत फरमाई कि जो जान बचाने के लिए उस वक़्त अपने आप को जो है वो उससे जो है वो बरीयत फरमा कर लेते हैं। अल्लाह ने इसके बारे में फिर जो है बताया। एक किस्सा आप ये सुन लीजिए कि क्या हाल हुआ उनका। इसी तरह जो है वो आप हज़रत बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, उनका किस्सा पढ़ लीजिए कि तपते सहरा में जो है वो पत्थर की सिलें उनके सीने पे रख दी जाती और कहा जाता कि छोड़ दो, और वो उस वक़्त भी अहद अहद कहते हैं। हज़रत खुबाब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु लोहे का काम करते थे, गुलाम थे किसी के।
उमैया बिन खलफ के गुलाम थे। अब जिस वक्त जो है वो उन्होंने इस्लाम कबूल किया, उन्हीं की भट्टी में से कोयले निकाल के उनको ऊपर लटा दिया गया, और लटाने के बाद उनके इस हद तक कि उनके गोश्त की जो जिस्म की जो चर्बी थी उससे वो कोयले बुझे। तो ये वो लोग थे। हजरत खबाब रोते हुए जो है वो फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाना काबा की दीवार के साथ जो है वो अपनी चादर का तकिया बनाए जो है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो आराम फरमा रहे थे। तो आए और आके कहा, या रसूलल्लाह हमारे लिए अल्लाह से दुआ क्यों नहीं करते? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबारक जो है वो गुस्से से सुर्ख हो गया। तब ये आयत करीमा उतरी। क्या अब हम जो जिंदगी हमें मिली है, हमें तो कोई इम्तिहान नहीं मिला। तो ये उन लोगों से पूछ के देखिए जिन लोगों का इम्तिहान आया। तो ये सूरह मुबारक उन्हीं के गिर्द घूमती है। उसके बाद कुछ अंबिया कराम के किस्से हैं, इसमें से 9 आयात हैं, इसमें 7 रकू हैं, 980 कलमात और 4165 हरूफ हैं। दुआ कीजिए अल्लाह तबारक व तआला अपनी रहमतों का नुज़ूल हम पे जारी रखे और हम इसको जो है वो पढ़ के सीख सकें, इससे पैगाम क्या है इस्लाम का। अब हम इसका सबक शुरू करते हैं। पहली बात, अलिफ लाम मीम, हरूफ मुक़त्तात, अल्लाह के राज। कुरान के मोजज़ों में से एक मोजज़ा कि पूरी दुनिया जो है वो लग के भी इन अल्फाज के हरूफ मुक़त्तात के मानी नहीं जान सकती क्या है। कुछ लोगों ने क्या सराइयाँ जरूर इसके ऊपर की हैं, लेकिन वो सिर्फ क्या सराइयों की हद तक है, कोई फम बात वो नहीं ला सके। ये अल्फाज जो है अल्लाह तबारक व तआला जो है वो रोज़ महशर जो है वो उस वक्त खोलेंगे और ये राज जो है उस वक्त जो है वो बताए जाएंगे कि ये क्या मानी है। तो ये अल्लाह के राज हैं, अल्लाह ही जाने। इसके ऊपर हमें इतना टाइम या इसके ऊपर जो है वो कुछ जरूरत नहीं है। क्या हासिबन नास, हासिबा हिसाबुन से माना क्या होता है? हिसाब लगाना, समझ लेना। आम उर्दू जबान में जो है वो हमारे पास इस्तेमाल होता है हासिबन नासो, क्या समझ लिया लोगों ने, अन ये के युतराकू, युतराकू लफ्ज किससे है? तारका। तारका का माना क्या होता है? छोड़ देना, तरक कर देना। या इसमें अलामत मुजारे लगा, वाव नून जो है वाव लफ्ज जो है वो जमा के लिए लगा। ये कि वो छोड़ दिए जाएंगे। क्या लोगों ने समझ लिया कि वो छोड़ दिए जाएंगे? अन यकूलू, वो सिर्फ ये कहते हुए आमन्ना कि हम ईमान ले आए। असल में तो हमने यही समझ रखा है कि हमें बस ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लिया है, अब तो जन्नत पक्की है हमारे लिए दुनिया में कोई इम्तिहान कोई कुछ नहीं। तो ये बात देखिए यहाँ पे बड़ी क्लैरिटी के साथ कही गई है। क्या लोगों ने ये समझ रखा है कि वो बस ये कह दें कि आमन्ना हम ईमान लाए और वो छोड़ दिए जाएंगे? वहुम ला युफ्तनून, युफ्तनून लफ्ज फतन से, फतन का या फतून से, जिसका माना होता है, इसी से लफ्ज फितना होता है, इसका माना आजमाइश ले करना, इम्तिहान लेना। वहुम, और वो ला युफ्तनून, नहीं वो आजमाए जाएंगे। या लामात मजारी लगा है, वाव नून जमा के लिए लफ्ज वही फे ते नून, फतन। फतन का माना क्या होता है? आजमाइश, इम्तिहान। वहुम ला युफ्तनून, और वो आजमाए नहीं जाएंगे, उनको जांचा नहीं जाएगा। वलकद, और बिलाशुबा तहकीक, फतन अल्लज़ीना, आजमाए गए वो लोग, मिन कब्लिहिम, उनसे पहले। जिस वक्त खबाब रजी अल्लाह तआला अन्हु ने आके कहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम लोगों के ऊपर तो आया नहीं, लोगों को तो जमीन में जो है वो आधा गाड़ के उनके सर के ऊपर आरा रख के चीर दिया जाता था। कंघियों से उनके जिस्म जो है वो नोचे जाते थे और वो लोग उफ तक नहीं कहते थे। और हम अभी से जो है वो कह रहे हैं बैठे कि हमें जो है वो नहीं। तो एक दिन ऐसा आएगा कि सना से लेके हजर मौत तक एक शख्स बिला खौफ व खतर जो है वो चलेगा और पहुंचेगा और उसको किसी चीज का डर नहीं होगा सिवाय अल्लाह तबारक व तआला की। तो बिलाशुबा पहले लोग भी उनसे आजमाए गए। फलैया अलमनल्लज़ीना, अब लफ्ज तो ये है, बस जरूर वो अल्लाह जानेगा, लेकिन यहाँ पे अल्लाह तो अलीमुन है, अल्लाह को तो पता है। तो यहाँ जो माना है इसका लफ्ज तो वही आलमा ही है, लोगों के अल्लाह जरूर जाहिर कर देगा। अल्लज़ीना, उन लोगों को, सदकू, जो सच्चे हैं, बस जरूर वो जाहिर करेगा उन लोगों को जो सच्चे हैं।
وَلَا يَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ، اور وہ ظاہر کرے گا جو جھوٹے ہیں۔ اگر ہم اس کا ترجمہ لغوی معنوں میں کریں تو اللہ ضرور یہ جان کر رہے گا، لیکن اللہ چونکہ علیم صفت ہے، اللہ کو تو لوگوں کی بات دل میں خواہش پنپنے سے پہلے پتا ہوتا ہے کہ کیا ہے، تو یہاں پہ اس کا معنی یہ ہوگا کہ پس ضرور وہ ظاہر کر دے گا۔ اللہ کس کو جنوائے گا؟ ان کو جو لوگ جاننا چاہتے جن کو پتا نہیں ہے کہ اس کے اندر کیا ہے، تو اللہ لوگوں میں ظاہر کر دے گا کہ سچا کون ہے اور جھوٹا کون ہے۔ تو پس وہ ضرور ظاہر کر کے رہے گا اللہ کہ صدقہ سچے ہیں کون ہیں، وَلَا يَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ، اور جھوٹے کون۔ استفہامیہ کیا؟ حسب الذین، کیا سمجھ لیا لوگوں نے، یعملون السیئات، جو عمل کرتے ہیں، سیئہ کس کو کہتے ہیں؟ برے کو، جو برے اعمال کرتے ہیں، کیا ان لوگوں نے سمجھ لیا ہے جو برے اعمال کرتے ہیں، ان یسبقون لفظ سبقہ، سین بے کاف، اسی سے مطلب ہوتا ہے سبقت لے جانا، اسی کا معنی ہے کہ ہرا دینا۔ ان یسبقون، یہ کہ وہ سبقت لے جائیں گے ہم سے، وہ ہمیں ہرا دیں گے۔ کیا ان لوگوں نے جو برے اعمال کرتے ہیں سمجھ لیا کہ وہ ہمیں ہرا دیں گے؟ کیا وہ اللہ کو عاجز کر دیں گے؟ کیا وہ اللہ کی زمین و آسمان چھوڑ کے کہیں اور نکل جائیں گے؟ سا کہتے ہیں برے کو، سوء سے لفظ جو ہے یہ ہے برا ہے، ما یحکمون، جو وہ فیصلہ کرتے ہیں، جو فیصلہ کرتے ہیں وہ بہت برا ہے، وہ کہیں بھاگ کے جا نہیں سکتے، وہ اس زمین و آسمان کے کناروں سے باہر نہیں نکل سکتے، وہ تو اپنے بل بوتے کے اوپر سانس تک نہیں لے سکتے، تو کس طرح جو ہے وہ سمجھتے ہیں وہ۔ الف لام میم، احاسب الناس، کیا سمجھ لیا لوگوں نے، ان یترکو، یہ کہ وہ چھوڑ دیے جائیں گے، ان یقولو، یہ کہ وہ کہیں آمنا، صرف ایمان لائے ہم اور ہم چھوڑ دیے جائیں گے، وہم لا یفتنون، اور ابھی تو وہ آزمائے بھی نہیں گئے۔ دیکھیں یہی بات جو ہے، یہی بات اگر ہم دیکھیں سورۃ توبہ میں، ام حسبتم ان تدخلوا الجنہ، یہ جو ہم نے ایک کنسپٹ بنا رکھا ہے نا کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ لے جنت وٹتے پہ ہے، تو یہ یہاں پہ صرف یہ کہہ دینا کہ ہم ایمان لائے اور ہمارا کوئی امتحان نہیں لیا جائے گا۔ اب دیکھیے سورہ توبہ میں، ام حسبتم، کیا تم نے سمجھ لیا ہے، ان تدخلوا الجنہ، کہ تم جنت میں داخل کر دیے جاؤ گے، ولم یاتکم، اور نہیں ابھی تمہارے پاس ایسی چیزیں آئیں، مثل الذین خلو من قبلکم، ولما یاتکم، اور ابھی آئیں نہیں تمہارے پاس مثالیں ان لوگوں کی، خلو من قبلکم، جو تم سے پہلے گزر چکے، مستہم الباسا، جن کو جو ہے وہ تکلیفیں، باسا تنگیاں جو ہے وہ پہنچیں، والضراء، اور تکلیفیں آئیں، وزلزلوا، اور وہ جھنجھوڑ دیے گئے، جیسے میں نے عرض کیا پہلے کہ جھنجھوڑ دیے گئے، کہ جن کے سروں کے اوپر جو ہے وہ آرے رکھ کے چیر دیا گیا ان کو، اور جن کو جسم کنگیوں سے نوچے گئے۔ ابھی تک تو وہ تمہارے پاس ایسی کوئی مثال تم لوگوں میں تو آئی نہیں ہے۔ حتیٰ یقولوا، یہاں تک کہ وہ کہہ اٹھے، یقول الرسول، رسول کہہ اٹھے، والذین آمنوا معہ، اور جو ان کے ساتھ تھے وہ سارے کہہ اٹھے، متی نصر اللہ، کہاں ہے اللہ کی مدد، الا، خبردار، ان اللہ، الا ان نصر اللہ قریب، بے شک اللہ کی مدد قریب ہی ہے۔ تو تمہارا خیال تھا کہ تم جنت میں داخل کر دیے جاؤ گے، ابھی تم میں سے تو کوئی ایسی بات ہوئی نہیں کہ جہاں پہ جو ہے وہ جھنجھوڑ دیے گئے، جن کے اوپر تکلیفیں آئیں، جن کی جو ہے وہ تکلیفیں آئیں، تنگیاں آئیں، جن کے رزق جو ہے وہ ختم۔ یہ بات کہہ دینا بڑا آسان ہے کہ شیب ابی طالب میں 3 سال تک محصور رہے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، جہاں پہ آپ کے پاس کوئی جو ہے وہ پھر آنے والی سکھانے والی چیز نہیں تھی، پتے کھا کھا کے لوگوں نے، ہڈیاں کھالیں کھا کھا کے، اس درختوں کی جلدیں کھا کھا کے جو ہے وہ لوگوں نے گزارا کیا تھا۔ ہمیں کیا مشکل آئے گی، ہم تو بڑی کمفرٹیبل لائف اللہ نے پیدا کر دیا، بس ٹھیک ہے، کلمہ ہم نے پڑھا ہوا ہے اور ہم نے رکھا ہوا کہ بس ٹھیک ہے، جنت تو ہمارے لیے ہی بنی ہے۔ یہی وہ غلط فہمی تھی جو ہے وہ بنی اسرائیل میں تھی، وہ بھی یہی کہتے تھے کہ جنت تو صرف ہمارے لیے ہی بنی ہے۔ ہاں اگر ہم جہنم میں گئے بھی جائیں گے تو کچھ عرصے کے لیے، گویا کہ وہ جہنم نہ ہوگی، وہ ایک حمام ہو گیا کہ ادھر سے گزریں گے نہ آگے نکل جائیں گے جنت میں، نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ تو کیا تم لوگوں نے خیال کیا ہے؟ اور یہی بات جو اگر ہم دیکھیں 142 سورہ آل عمران میں، ام حسبتم،
کیا تم نے سمجھ لیا ان تدخلوا الجنت کہ تم جنت میں داخل کر دیے جاؤ گے؟ وَلَمَّا يَعْلَمُ اللَّهُ الَّذِينَ جَاهَدُوا مِنْكُمْ تو ابھی تو اللہ نے جاننا ہی نہیں کہ تم میں سے کوشش کس نے کی ہے، جہاد کس نے کیا ہے، وَيَعْلَمُ الصَّابِرِينَ اور تم میں سے صبر کرنے والے کون ہیں۔ ابھی تو اللہ نے ظاہر ہی نہیں کی ہے، ابھی تو اللہ تمہیں بتائے گا کہ تم میں سے کون کیا ہے، پھر جو ہے وہ دیکھنا، پھر تم کہو گے کہ کیا واقعی تم جنت کے حقدار ہو۔ اور اسی طرح جو ہے وہ اگر ہم سورہ توبہ میں دیکھتے ہیں، ام حسبتم ان تترکوا کیا تم لوگوں نے یہ لوگوں نے خیال کر لیا کہ وہ ایسے ہی چھوڑ دیے جائیں گے؟ وَلَمَّا يَعْلَمُ اللَّهُ الَّذِينَ جَاهَدُوا مِنْكُمْ وَلَمْ يَتَّخِذُوا مِنْ دُونِ اللَّهِ اور ابھی تو یہ ظاہر ہی نہیں کیا کہ تم میں سے جہاد کرنے والے کون سے ہیں۔ وَلَمْ يَتَّخِذُوا مِنْ دُونِ اللَّهِ اور نہیں پکڑا جنہوں نے اللہ کے سوا کسی اور کو، ولا رسولہ اور نہ اس کے رسول کو، ولا المؤمنین ولیجتن رازدار دوست، واللہ خبیر بما تعملون اللہ جانتا ہے کہ جو تم کچھ عمل کرتے ہو۔ اب یہ ان آیات کو دیکھیے اور یہ اس آیت کو دیکھیے اور پھر اپنے گریبان میں ڈال کے جھانک کے دیکھیے کیا جو ہے وہ، یہ میں آپ کو 2-3 مثالیں حضرت خباب کی سنائی ہیں، حضرت بلال کی بارے میں رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین ان کے بارے میں بتایا، پھر حضرت یاسر رضی اللہ تعالیٰ، حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بتائے ہیں کہ تم لوگوں نے یہ سمجھ لیا کہ بس ایسے ہی چھوڑ دیے جاؤ گے، ہمیں تو کوئی امتحان نہیں آتا، ہمیں تو ایک دن جو ہے وہ نوکری چھوٹ جائے تو ہم جو ہے وہ چائیں کرنے لگ پڑتے ہیں کہ جناب ہماری جو ہے پتہ نہیں نصیب کھوٹے ہو گئے۔ اللہ تو آزماتا ہے۔ دیکھیے جس کو اللہ ہدایت دکھانا چاہتا ہے اللہ اس کو آزماتا ہے، اس پہ آزمائش ڈال دیتا ہے۔ تو کیا تم لوگوں نے یہ سمجھ لیا تھا، لوگوں نے یہ سمجھ لیا ہے کہ وہ ایسے ہی چھوڑ دیے جائیں گے؟ ان یقولوا آمنا صرف اتنا کہنے کے اوپر کہ ہم ایمان لے آئے؟ نہیں، دیکھیں یہ وہ بات ہے کہ جہاں پہ جو ہے وہ اس راہ میں اپنا سب کچھ جو ہے وہ تیگ دینا پڑتا ہے، اپنی ہر چیز جو ہے وہ چھوڑ دینی پڑتی ہے، اور زبان پہ اف تک کا لفظ نہیں آتا۔ حضرت خباب رضی اللہ تعالیٰ نے جس وقت آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو آ کے کہا تو آپ کا چہرہ مبارک سرخ ہو گیا، وہ غصے سے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کیا ابھی سے تم لوگ، ابھی تو تمہارے اوپر امتحان آئے نہیں ہے؟ ہاں امتحان آئیں گے، ایک وقت آئے گا اور اس کے بعد پھر فتح حق کی ہوگی۔ اور پھر دیکھیے فتح حق کی ہوئی، اس کی پہلی قسط جو ہے وہ بدر میں ہوئی۔ ہم نے دیکھا وہی بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس کو امیہ بن خلف جو ہے وہ صحرا میں لٹا کے اوپر سلیں رکھ دیا کرتا تھا، جب وہ ان کے ہاتھ چڑھے تو باقی صحابہ نے چاہا کہ امیہ کو جو ہے وہ بچا لیا جائے، لیکن پھر اپنے ہاتھ سے بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ نے اس کو قتل کیا۔ ابو جہل جس نے حضرت سمیہ کا اور حضرت یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہما دونوں کا یہ حال کیا تھا، اسی جنگ میں وہ بھی مارا گیا۔ اِنَّ بَطْشَ رَبِّكَ لَشَدِيدٌ بے شک اللہ کی پکڑ بڑی شدید ہے۔ تو جو لوگ اللہ پہ ایمان رکھتے ہیں وہ ان امتحانوں سے گھبراتے نہیں ہیں، اپنے آپ کو ہر وقت امتحان کے لیے تیار کرتے ہیں۔ امتحان کیا ہے؟ امتحان جان کا امتحان ہے، امتحان جو ہے وہ مال کا امتحان۔ یہی 2 امتحان ہیں، جس سے پاس کر لیں گے ہم تو پھر جو ہے وہ کہا جاتا ہے جب اللہ کے پیارے رسول کو جو ہے وہ کوثر جو ہے وہ دے دی گئی، کثیر نعمت کثیر دے دی گئی، تو پھر یہی کہا گیا فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ پس نماز پڑھیے اور قربانی دیجیے۔ جانی بھی جو ہے وہ اللہ کا شکر ادا کیجیے اور مالی طور پہ بھی اللہ کا شکر ادا کیجیے۔ تو یہ بات ذہن سے نکال دیجئے کہ ہم مسلمانوں میں گھر میں پیدا ہو گئے ہیں، اور پیدا ہونے کے بعد جنت تو میرا حق ہے، میں چاہے ساری عمر جس طرح مرضی جو ہے بے ایمانیاں کرتا رہوں، میں جو ہے وہ اللہ کے کہے ہوئے کے مخالف جو ہے وہ چلتا رہوں۔ دیکھیے بڑی سیدھی سی بات ہے، ام حسب الذین کیا سمجھ لیا لوگوں نے جو برے اعمال کرتے ہیں یسبقون وہ ہمیں ہرا دیں گے؟ کتنا ہی برا ہے فیصلہ جو وہ کرتے ہیں، ساء ما یحکمون اتنا ہی بری بات ہے جو وہ کرتے ہیں، کتنا برا فیصلہ ہے جو وہ لیتے ہیں۔ تو دیکھیے یہ تو امتحان ہے، امتحان ایسے ہے جیسے ایک مسافر کی زندگی جو ہے وہ مشکل ہوتی ہے، اسی طرح ہمیں اس مشکل زندگی کو جو امتحان اللہ نے لینے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے وہ، اور دوسری بات اللہ تبارک و تعالیٰ کبھی بھی جو ہے وہ کسی بھی جگہ پہ اللہ تبارک و تعالیٰ انسان کی وسعت سے زیادہ جو ہے وہ امتحان نہیں لیتا۔ اس کو پتہ ہے اس کی پسلی کتنی ہے، کتنا یہ جو ہے وہ سبق سکتا ہے، تو اسی پسلی کے مطابق جو ہے وہ، اسی طاقت کے مطابق جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ امتحان لیتے ہیں، اور پھر ہم جو ہے وہ چائیں شور مچا دیتے ہیں کہ پتہ نہیں کیا ہو گیا ہمارے ساتھ، اور اسی اثناء میں جو ہے وہ کچھ کلمات ہمارے منہ سے ایسے نکل جاتے ہیں
جن کو شرکیہ کلمات کہہ سکتے ہیں، جن کو جو ہے ویسے کلمات جو نہیں نکلنے چاہیے۔ یہی امتحان ہوتا ہے، یہی آزمائش ہوتی ہے۔ اس آزمائش میں ہم کہاں کھڑے ہیں یہ ہمیں خود سوچنا ہے۔ ہم تو وہ یہ تو نہیں ہے کہ بس میٹھا میٹھا جو ہے وہ ہم کھاتے رہیں، اور جس وقت جو ہے وہ امتحان کی باری ہے اس وقت جو ہے وہ پھر ہم اللہ کے علاوہ جو ہے وہ دوسروں کے دروں پہ جا کے حاضری دینی شروع کر دیں۔ وہاں پہ اس وقت جو ہے پھر جو ہے وہ ہم کہیں گے اچھا جی ٹھیک ہے، ہمیں جو ہے وہ بابا بچا لے گا، وہ پیر بچا لے گا، یا فلاں جو ہے وہ بت بچا لے گا۔ تو یہ ایسی بات نہیں ہے، یہی امتحان ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس امتحانوں میں صراط مستقیم کے اوپر چلنے کی ہمت دے کہ ہم ان امتحانوں کو اللہ کے بتائے ہوئے راستوں کے مطابق جو ہے وہ چل سکیں۔ انشاءاللہ آغاز ہے سورہ مبارکہ کا، تو یہاں پہ ان منافقوں سے مراد وہ منافق نہ لیے جائیں جو کچھ لوگوں نے لے کے اس کو مدنی صورت ثابت کرنے کی کوشش کی ہے۔ یہاں پہ وہ لوگ، جیسے میں نے مثال دی حضرت یاسر، حضرت عمار کی، حضرت عمار کو جس وقت ماں باپ کے ساتھ یہ سلوک ہو رہا ہو اور پھر اس وقت انہوں نے جو ہے وہ کلمہ کفر کہہ دیا، تو اللہ نے ان کی مدد تائید فرمائی کہ ایسے حالات میں کہنا جو ہے وہ جائز ہے، تو وہ منافق نہیں ہے۔ لیکن یہ کہ جب لوگوں کے ساتھ یہ سلوک ہو رہا ہو کہ ایک تو غلام تھے اور پھر دوسرے کیا تھے، رشتہ داریاں، ماں باپ، جذباتی جو ہے وہ بلیک میلنگ، ماں آ جائے گی اچھا ٹھیک ہے میں نے اس وقت تک کچھ نہیں کھانا جب تک تو جو ہے وہ واپس نہیں آ جاتا۔ تو یہ رشتے ناطے بھی جو ہیں وہ بہت ہوتے ہیں جو واپس لے جانے کے لیے عمل کرتے ہیں۔ ہمیں تو جو ہے وہ کچھ ہوا ہی نہیں ہے ابھی تک۔ تو انشاءاللہ آغاز ہے، جیسے سے صورت بڑھے گی یہ ہمیں پتہ چلے گا کہ اس درمیانی معتدل دور میں 5 نبوی کے قریب جو ہے یہ سورہ مبارکہ نازل ہوئی ہے، مسلمانوں کے حالات کیا تھے اور پھر مسلمان اس حالات سے کیسے جو ہے وہ نکلیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے آپ کو قرآن سمجھ کر پڑھنے اور اس پر عمل کرنے کی ہمت اور توفیق دے۔ جزاک اللہ خیر۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطانا ربنا ولا تحمل علینا اصرا کما حملته علی الذین من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقت لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين۔ یا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، یا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، یا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا۔ اللهم اغفر لنا وارحمنا، اللهم اغفر لنا وارحمنا، اللهم اغفر لنا وارحمنا۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم۔ الحمد لله رب العالمين، آمين یا رب۔